سعودی میزبانی میں چین عرب سمٹ، چینی صدر، عرب اور خلیجی ممالک کے سربراہان کی شرکت، اجلاس کا روس یوکرین تنازعہ، بات چیت سے حل کرنے پر زور، ایران سے پڑوسی ممالک کے اندرونی معاملات میں مداخلت سے گریز کا مطالبہ۔ چینی صدر کے دورہ سعودی عرب کے دوران دونوں ممالک کے درمیان 30 ارب ڈالر کے معاہدوں پر دستخط۔ چینی صدر کی سعودی فرمانروا شاہ سلمان اور ولی عہد محمد بن سلمان سے ریاض میں ملاقات، اسٹریٹجک پارٹنرشپ بڑھانے پر اتفاق۔ چینی صدر فلسطین کے صدر سے بھی ملے، فلسطینی عوام کے ساتھ اظہار